बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 6 मार्च 2023 रोज़ सोमवार 14 शबान बमताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हर लम्हा बदलती सूरत हाल, बदलती हुई खबरें और बदलते हुए कानून पर नज़र रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके आज का न्यूज़ बुलेटिन मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। शाही फरामीन जारी, सलमान बिन यूसुफ अल दोसरी नए वज़ीर इत्तलाआत मुकर्रर। सऊदी अरब के शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने शाही फरामीन जारी किए हैं। इतवार को सरकारी खबरस्तान एजेंसी एसपी के मुताबिक शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने शाह सलमान बिन यूसुफ बिन अली अल दोसरी को नया वज़ीर इत्तलाआत मुकर्रर कर दिया। इंजीनियर इब्राहिम बिन मोहम्मद बिन इब्राहिम अल सुल्तान को वज़ीर मुमलकत और काबीना का रुकन मुकर्रर किया गया। एक और शाही फरमान के ज़रिए हमूद बिन बदाह अल मरीखी को ऐवान शाही में मशीर बदरजा वज़ीर तैनात किया गया है। सऊदी अरब ने बहरीन को 10 विकेटों से हराकर ACC कप जीत लिया। बैंकॉक में होने वाले ACC मेंस चैलेंज कप के फाइनल में सऊदी अरब की कौमी क्रिकेट टीम ने बहरीन को 10 विकेटों से हरा दिया। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी क्रिकेट टीम मैच के 50 ओवर्स में गालिब रही। बहरीन की पूरी टीम 21.1 ओवर्स में सिर्फ 26 रन बनाकर आउट होगी। सऊदी अरब ने 4.1 ओवर्स में किसी नुकसान के बगैर 30 रन बनाए। थाईलैंड में मौजूद सऊदी अरेबियन क्रिकेट फेडरेशन के चेयरमैन शहजादा सऊद बिन मशल ने इस मौके पर कहा, मैं अपनी क़यादत को मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा जिन्होंने हमेशा हमें सपोर्ट किया। मैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, मुंतज़मीन की टीम और ख़ास तौर पर खिलाड़ियों का जो उनको मुबारकबाद देना चाहूँगा कि उन्होंने बेहतरीन क्रिकेट खेलकर कप जीता है। रमज़ान में बैंकों और पैसे भेजने वाले मराकज़ के औकातकार ईद की छुट्टियों का ऐलान। सऊदी सेंट्रल बैंक जो है सामा ने रमज़ान, ईद उल फितर और ईद उल अज़हा की छुट्टियों के दौरान बैंक, उनकी ब्रांचेज और तरसील ज़र के मराकज़ के औकातकार जारी किए हैं। अखबार 24 के मुताबिक सामा का कहना है कि रमज़ान के दौरान सुबह 10 बजे से दोपहर 4 बजे तक उसकी टाइमिंग्स होगी। बैंकों की तमाम ब्रांचेज की यही टाइमिंग्स होगी। पैसे भेजने के जो मराकज़ हैं वो सुबह 9:30 बजे से शाम 5:30 बजे तक खुले रहेंगे। सामा ने ईद की छुट्टियों के हवाले से बताया कि पीर 17 अप्रैल 2023 26 रमज़ान की ड्यूटी के बाद बैंकों में छुट्टियां शुरू होंगी। मंगल 25 जो अप्रैल है 5 शवाल को बैंक दोबारा खुलेंगे। ईद उल अज़हा की छुट्टियां जुमेरात 22 जून 2023 4 ज़ुल्हिज्जा को ड्यूटी ख़त्म होने पर छुट्टियां शुरू होंगी और इतवार 2 जुलाई 14 ज़ुल्हिज्जा को बैंक दोबारा खुलेंगे। सऊदी सेंट्रल बैंक सामा ने जो है 2 गलतियों से खबरदार किया है जिससे बैंक अकाउंट्स जो है उसकी सेफ्टी कम होती है। सऊदी बैंकों की बैंकिंग इंफॉर्मेशन और आगाही कमेटी ने 2 गलतियों से खबरदार किया है जो अकाउंट होल्डर्स की जो सेफ्टी है उसमें कमी का सबब बनती है। उन्होंने कहा कि अपने मोबाइल में पासवर्ड्स को लिखना या उसको सेव करके रखना या ऑटो सेव जो फीचर है उसको इस्तेमाल करना अकाउंट की सिक्योरिटी लेवल को कम करता है। सऊदी बैंक अपनी मोहतात जो है रहे मुहिम जारी रखे हुए है जिसका मकसद ऐसे तरीके मुतारिफ करवाना है जिसका मकसद धोखाधही और जो है और बैंक अकाउंट्स को कंट्रोल करना है ताकि धोखाधही से बचा जा सके। सऊदी अरब में 100 साल में पहली मरतबा बर्फ़बारी, वायरल वीडियो की हकीकत क्या है। इंटरनेट पर गर्दिश करने वाली एक वीडियो में बर्फ़ से ढके हुए ऊँटों को रेतले और कुछ सऊदी अरब में दिखाया गया है। अल अरेबिया इंग्लिश के मुताबिक ये वीडियो सऊदी अरब के इलाके तबूक में फिल्माई गई थी जहाँ हर साल बर्फ़बारी होती है। ताहम फ़िलहाल तबूक में कहीं बर्फ़बारी नहीं हो रही और झूठा दावा करने वाली वीडियो 2 साल पहले बनाई गई थी। 26 फरवरी को एक तस्दीकशुदा ट्विटर अकाउंट से शाया होने वाली वीडियो के साथ एक ट्वीट में ये गलत दावा किया गया था कि ग्लोबल वार्मिंग ने एक बार फिर हमला किया। सऊदी अरब में 100 साल में पहली बार बर्फबारी हुई। माइक्रो ब्लॉगिंग वेबसाइट के कम्युनिटी नोट फीचर ने जो कुछ ट्वीट्स के जो है वो हक़ाइक़ की जांच पड़ताल करता है और सियाको सबक फराहम करता है इसको गलत करार दिया। ये 2021 के गल्फ टुडे के मजमून से मुंसलिक है जिसमें असल कहानी बयान की गई थी। इससे कतई नज़र प्लेटफॉर्म के बहुत से सार्फिन ने इस दावे को तक़वियत देने के लिए वीडियो का इस्तेमाल किया। दर हकीकत सऊदी अरब के शुमाली इलाकों में बर्फबारी आम है। सऊदी अरब की सरकारी ट्रैवल गाइड वेबसाइट विजिट सऊदी जो है उसमें बर्फ़ में मुख्तलिफ तजर्बात पेश करती है जिसमें सर्दियों के दौरान चहलकदमी, ऊँटों की सवारी, स्लाइडिंग और कैंपिंग वगैरह शामिल हैं। सऊदी सफारतखाने के तर्जुमान फहद नज़ीर ने 2021 में ऑनलाइन वायरल होने वाली इस वीडियो से मुतालिक कहा था, मौसमियाती तब्दीली से इनकार नहीं किया जा सकता लेकिन सऊदी अरब के शुमाल मगरबी तबूक में बर्फ़बारी कोई इतना नया वाक़या नहीं है। उनका कहना था आम तासर के बरक्स सऊदी अरब का हर खित्ता साल भर गर्म नहीं रहता है।
کنگ فہد کازوے نے اپنی تاریخ میں سب سے زیادہ مسافروں کا ریکارڈ بنا دیا۔ کنگ فہد کازوے پل جو ہے، جو سعودی عرب اور بحرین کو جوڑنے والا پل ہے، اس نے ایک نیا ریکارڈ قائم کیا ہے۔ ہفتہ کے دن اس پر 1,36,000 سے زیادہ مسافر ایک دن میں گزرے۔ اس دن مسافروں کی تعداد 1,36,498 رہی۔ یہ پل کی تاریخ میں اس کے قیام سے لے کر اب تک کی سب سے زیادہ تعداد ہے۔ اس سے پہلے یہ تعداد 11 جنوری 2020 کو ریکارڈ کی گئی تھی، جو کہ 1,31,000 تھی۔ اب یہ تعداد اس کو بھی ریکارڈ جو ہے وہ کر گئی ہے۔ ریاض میں اسلحے کی نمائش اور ویڈیو شیئر کرنے پر 2 شہری گرفتار کر لیے گئے۔ سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں پولیس نے ایک سماجی تقریب کے دوران اسلحے کی نمائش اور اس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر شیئر کرنے کے الزام میں 2 سعودیوں کو گرفتار کیا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق ریاض پولیس نے ایک بیان میں کہا کہ سماجی تقریب میں اسلحے کی نمائش کی ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل تھی۔ نشاندہی کے بعد دونوں شہریوں کو حراست میں لیا گیا۔ بیان میں کہا گیا کہ ایک شہری کو اسلحے کی نمائش کرنے اور دوسرے کو ویڈیو سوشل میڈیا پر شیئر کرنے کے الزام میں گرفتار کیا گیا ہے۔ سعودی عرب میں انفارمیشن کرائم کے قانون کے تحت اس قسم کی ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر جاری کرنا جرم ہے۔ قصیم ریجن کے پیٹرول اسٹیشن پر آتش زدگی، 1 ہلاک، کئی گاڑیاں تباہ۔ سعودی عرب کے قصیم ریجن کی المذنب کمشنری میں ایک پیٹرول اسٹیشن پر آگ لگنے سے 1 شخص ہلاک اور 2 زخمی ہو گئے۔ سبق نیوز کے مطابق آتش زدگی سے کئی گاڑیوں کو بھی نقصان پہنچا۔ محکمہ شہری دفاع نے ٹویٹر پر بیان میں 1 شخص کی ہلاکت اور 2 کے زخمی ہونے کی تصدیق کی ہے۔ فائر فائٹرز نے کئی گھنٹے کی کوششوں کے بعد آگ پر قابو پا لیا۔ آتش زدگی کے اسباب کی تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں اتوار کو بھی سونے کے ریٹ میں استحکام رہا۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں اتوار 5 جو مارچ ہے اس کو کاروبار کے آغاز پر سونے میں جو ہے ریٹ جو ہے اس میں استحکام دیکھا گیا۔ سب سے زیادہ فروخت ہونے والا 21 کیرٹ سونا 195.80 ریال، 24 کیرٹ کا سونا 223.77 اور 22 کیرٹ 205.12 اور 18 کیرٹ والا جو سونا ہے 167.83 ریال میں فروخت کیا جاتا رہا۔ سعودی خلا نورد کی اسپیس روانگی 12 مئی کو مقرر۔ اولین سعودی خلا نوردوں کی اسپیس روانگی کے لیے 12 مئی کی ابتدائی تاریخ مقرر ہو گئی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ناسا نے 1 مئی کو تاریخ کو تبدیل کر کے نئی تاریخ جو ہے وہ مقرر کی ہے۔ توقع کی جا رہی ہے کہ امریکی جو خلا نورد ہیں وہ بیہی ویٹسن کی قیادت میں سعودی خلا نورد خلائی مہم پر جائیں گے۔ واضح ہے کہ سعودی خلا نورد گزشتہ 17 اکتوبر سے امریکہ میں خلائی سفر کی مشق میں مصروف ہیں۔ خلائی مہم کے حوالے سے مزید تفصیلات کا اعلان اپریل کے آخر میں کیا جائے گا۔ پاکستانی عازمین کا پہلا حج کا قافلہ 21 مئی کو پہنچے گا۔ پاکستانی عازمین کا پہلا حج قافلہ 21 مئی کو سعودی عرب پہنچے گا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق پاکستانی عازمین کی حج پروازیں 2 اگست تک جاری رہیں گی۔ سعودی ایئر لائن کے ذریعے 44,000 پاکستانی عازمین کی آمد ہوگی، 38,000 PIA کے ذریعے آئیں گے، جبکہ باقی پرائیویٹ ایئر لائنز استعمال کریں گے۔ انتظامیہ نے کہا کہ پاکستانی عازمین حج کی آدھی تعداد براہ راست مدینہ منورہ ایئرپورٹ پر اترے گی، جبکہ آدھی تعداد کو جدہ کے ہوائی اڈے پر اتارا جائے گا۔ واضح ہے کہ اس سال سے پاکستان سے 1,80,000 عازمین حج کی سعادت حاصل کریں گے۔ گاڑیوں کی اسپیشل نمبر پلیٹس کی نیلامی شروع۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے کہا کہ گاڑیوں کی نمبر پلیٹس کی نیلامی ہو رہی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق محکمے نے کہا کہ نیلامی ابشر پورٹل کے ذریعے آن لائن ہے۔ نیلامی میں سعودی شہریوں سمیت مقیم غیر ملکی بھی حصہ لے سکتے ہیں اور اپنی پسند کی نمبر پلیٹ خرید سکتے ہیں۔ محکمے نے کہا گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کی اسپیشل نمبر پلیٹ کی نیلامی میں شرکت کے لیے ابشر اکاؤنٹ کا ہونا ضروری ہے۔ محکمہ ٹریفک نے کہا نمایاں نمبر پلیٹس کی نیلامی پیر تک جاری رہے گی۔ عالمی بینک کی سربراہی کے لیے اجے بنگا کی نامزدگی کی حمایت کرتے ہیں۔ سعودی وزیر خزانہ محمد الجدان سے عالمی بینک کی سربراہی کے لیے امریکہ کی طرف سے نامزد انڈین نژاد اجے بنگا نے رابطہ کیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق اجے بنگا نے وزیر خزانہ کو اپنے پروگرام اور ٹارگٹ سے آگاہ کیا۔ دونوں شخصیات نے ترقیاتی ٹارگٹ کے حصول اور مشترکہ مفادات کے یکساں نقطہ نظر کا اظہار کیا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے سعودی وزیر خزانہ محمد الجدان نے کہا کہ سعودی عرب عالمی بینک کی سربراہی کے لیے اجے بنگا کی نامزدگی پر مطمئن ہے اور اس کی حمایت کرتا ہے۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں آپ کو بتائیں گے۔ آج پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 70 پیسے، STC پہ دے رہا ہے 73 روپے 18 پیسے، تحویل راجی دے رہا ہے 73 روپے 62 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 78 پیسے، یورو 73 روپے 50 پیسے، منی گرام 73 روپے 82 پیسے، ٹیلی منی 73 روپے اور 54 پیسے۔ انڈیا کی بات کرتے ہیں تو فوری بینک 21 روپے 42 پیسے، STC پہ 21 روپے 46 پیسے، تحویل راجی 21 روپے 50 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 55 پیسے، منی گرام 21 روپے 48 پیسے اور انجاز بینک 21 روپے اور 56 پیسے دے رہا ہے۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. ہم مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.